बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई किसी को दे देना। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम सहाफ़ी तंजीमों, बहुत बड़ी तादाद में सहाफ़ी बरादरी जो कि प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, तमाम लोग इमरान से इज़हार यकजहती के लिए आज बहुत बड़ी तादाद में जो से वो आए हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इमरान रियाज के केस, जैसा कि आपको पता है कि इमरान को सियालकोट जाते हुए अगवा किया गया, पंजाब पुलिस ने उसको कस्टडी में लिया। सब्सिक्वेंटली पंजाब पुलिस ने जैली सिफारिशात में जो सा है उसका एक बंद गड़त और गैर कानूनी तौर पर जो है DCO सियालकोट के तहत एक डिटेंशन ऑर्डर निकलवाया। उसके बाद फर्जी तौर पर सिर्फ फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए ब्रीफली इमरान को सियालकोट जेल में ले जाया गया और उसके फौरी बाद इमरान को 2 गाड़ियों में बिठा के, जिसकी हमारे पास मुकम्मल एविडेंस है, पूरी ट्रैकिंग ट्रेसिंग है, और जिन लोगों ने वो बनाई है वीडियोस, उसकी फैमिली और उसके फ्रेंड्स ने, वो भी वक्त आने पर अपने बयान जो है शामिल तफ्तीश होंगे। इमरान के दर्जशुदा मुकदमे में लाजमी तौर पर रिकॉर्ड आएंगे। जो लोग इमरान को लेके गए हैं सियालकोट के पुलिस के दफ्तरों से फॉर्मेलिटी जेल की पूरी करने के बाद लाहौर में, ये सारे के सारे वकूए की एविडेंस जो है, जब वो लाहौर लेके आए उस दिन, तो वो एविडेंस जो है वो पुलिस के साथ शेयर की गई, क्योंकि पुलिस का मौक़िफ़ ये था कि उसको जेल में भेज दिया गया। जब जेल में इनके मौक़िफ़ को डिनाई कर दिया गया उस एविडेंस से, तो इन्होंने फ़र्जी तौर पर लाहौर में फौरी तौर पर जिस जगह पे वो था वहाँ से निकाला और रात को जैली तौर पर जो सा है वो उसकी वीडियोस जेल में जाने और आने की बनाई दोबारा। और फिर उसके बाद जो है जब अदालत में पिटीशन फाइल हुई और हमारी तरफ से ये निशानदेही की गई शाजिब मसूद और राना मारूफ साहब की तरफ से इब्तदाई दिन में, जो से पहले 1 या 2 दिनों में, तो स्ट्रेट अवे अदालत ने मुअज़्ज़िज़ जज साहब ने जो सा है वो इसका रिकॉर्ड मंगवाया। जो ही वो रिकॉर्ड आइडेंटिफाई हुआ, तमाम पूरा जो जेल साजी थी पुलिस की तरफ से और जो ड्रामा रचाया गया उसको रात के टाइम पे जो सा 11:05, फिर 11:10, फिर 11:30 जो मुख्तलिफ जो सा है, यानी कि DCO का नुमाइंदा उस रिलीजिंग ऑर्डर की वेरिफिकेशन 11:30 बजे दिखा रहे हैं अपनी रिपोर्ट में और 11 बजे उसको जेल से रिलीज़ कर रहे हैं, यानी कि वेरिफिकेशन बाद में हो रही है और रिलीज़ पहले कर रहे हैं। अब सवाल ये है कि अगर इमरान रियाज खान को इनके मौक़िफ़ के मुताबिक जेल से रात 11-11:30 बजे जेल मैनुअल की वायलेशन पे रिलीज़ किया गया, तो बताया जाए कि क्या इन्होंने जेल में से इनके मौक़िफ़ के मुताबिक इमरान रियाज खान का किसी फ्रेंड्स एंड फैमिली से कॉन्टेक्ट कराया, और आपकी जो इंडोर मैनेजमेंट थी, यानी कि ये सिर्फ जो प्रोसीडिंग थी DCO और सियालकोट पुलिस के दरमियान, क्या इसको किसी जगह पे आपने जो सा है वो किसी को ऑफिशियली कम्युनिकेट थर्ड पार्टी को किया, तो अपना एविडेंस ले आए। मैं ये कह इसलिए रहा हूँ कि आपने ये जो जैली मनगढ़ंत जो सा फर्जी रस्मी कार्रवाई पूरी की और अदालत में जब ये वीडियोस चली तो इसकी कली खुल गई कि ना ही उस पर डेट्स मौजूद थी, ना ही उस पर टाइम मौजूद था। पाकिस्तान की जेलों में एक लेटेस्ट अपग्रेडेड जो सा है वो हम क्लेम करते हैं कि निज़ाम सिक्योरिटी, जेल सिक्योरिटी सिस्टम, कैमरा मॉनिटरिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा पब्लिक फंड से जो सा लगा हुआ है। तो क्या इस सूरत हाल में, इन हालात में जो है वो आपके पास कोई ऐसा कैमरा नहीं है जो कि रूटीन में आपके पास बाकी सारी फुटेजेस में है जिस पे डेट और टाइम आ सके, और यहाँ पे जो अननेचुरल स्टोरी आपने क्रिएट की, आर्टिफिशियल जो सा ड्रामा क्रिएट किया, आपकी बहुत सी गलतियाँ हाईलाइट हुई, वकला ने की, मुअज़्ज़िज़ अदालत ने की, और आप उसको जस्टिफाई करने में नाकाम रहे। आपने अदालत से 1, 2, 3 मौके लिए कि इस मामले को रिजॉल्व करते हैं, उसको प्रोड्यूस करते हैं। हमने रिस्ट्रेंट शो किया, हमारे पास डे 1 से एविडेंस था, हमने आपकी बोनाफाइडीज जो है उसका इंतज़ार किया कि इस मामले को ख़त्म किया जाए। आपने इस मामले को ख़त्म नहीं किया। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि डॉक्टर उस्मान अनवर IG पंजाब जो हैं, इनका पर्सनल वेंडेटा और पर्सनल एनिमिटी इमरान खान के साथ है। इमरान रियाज ने 15 या 16 गालिबन मार्च को एक ट्वीट की थी जिसमें IG पंजाब साहब किसी पुलिस से खिताब कर रहे थे और जिसमें इमरान ने जो सा बाद में उसके ऊपर एक अपने ओपिनियन जो सा ये ट्वीट की, जिसपे इन्होंने बड़ा सख्त बुरा मनाया। उस पर अपनी ऑफिशियल जो सा पेज से वो ट्वीट जो सा है वो इन्होंने करवाई, और ट्वीट कराने के बाद जो सा इन्होंने फौरी तौर पर, चूँकि ये डायरेक्टर FI खुद रहे हैं, इन्होंने साइबर क्राइम में एक इंक्वायरी इमरान रियाज के खिलाफ जिसका मैंने का लेटर जो सा वो दिया है। इमरान रियाज को FIA ने बाज़ाब्ता तौर पर जो सा IG पंजाब की तौहीन लिखा हुआ है, सब्जेक्ट जो उसका है समन में कि डेफामेशन ऑफ IG पंजाब एंड अदर पब्लिक ऑफिशल्स, यानी कि तौहीन IG पंजाब के इल्ज़ाम में जो कि IG पंजाब साहब ने इस हद तक बुरा मनाया और संजीदा रंजिश जो सा है वो दिल में रख ली और एक पहले कानूनी लीगल फ्रेमवर्क में लेके गए चीज़ों को FIA को इस्तेमाल किया।
بغیر کسی قانونی جواز کے، جس پر ہم نے FIA سے ٹائم لیا. عمران اس کے بعد پروسیڈ کر گیا عمرے کے لیے، واپس جو ہے پاکستان آیا. کسی شخص نے دوبارہ ہمیں وہ سمن نہیں کیا. IG صاحب نے مناسب وقت کا انتظار کیا. 9 مئی کا بدقسمت ترین جو ہے وقوع ہوا، جس میں عوام اپنے ہوش و آواز کھو بیٹھے اور اپنے ہوش و آواز کھو کے جو ہے انہوں نے ریاستی اداروں پر حملہ کیا بدقسمتی سے اور مایوسی سے. اس چیز کا اور موقع کا ناجائز فائدہ IG صاحب نے اٹھایا اور ان کے پاس اپنا پرسنل وینڈیٹا، پرسنل اینیمیٹی اور اپنے موٹیو کو سیٹل کرنے کے لیے یہ کلاسیکل چانس تھا. انہوں نے عدالت میں بار بار اپنی بونافائیڈی دی کہ میں ایک بونافائیڈ آدمی ہوں، میرا اس میں کوئی ذاتی دلچسپی نہیں ہے، میں کوشش کر رہا ہوں، ہمارے پاس نہیں ہے. IG صاحب آپ پولیس میں ہیں، آپ کی پوری زندگی نوکری میں گزری ہے، کبھی کسی چور کے اوپر، کبھی کسی ملزم کے اوپر جس نے جرم کیا ہو، پاکستان میں یہ رواج نہیں ہے عدالتوں کا فوجداری مقدموں میں یا ملزموں کا کہ وہ اقرار جرم کریں اور پبلک فورم پہ کریں. کیسے ممکن ہے کہ آپ کسٹڈی اس کی جو سا کلیم کریں گے؟ آپ نے ڈینائی کرنی ہے. لہٰذا آپ کے پاس بڑا پلین سا ایکسکیوز تھا جو آپ نے ریپیٹڈلی لیا، اور بعد ازاں جب ایک کے بعد دوسری اور دوسری کے بعد تیسری جو سا ہے وہ آپ کی کنٹراڈکشنز، بیانات اور ثبوت جو عدالت نے منگوائے اس میں جب آپ کے تضادات آنے لگے تو آپ نے فوری طور پر عدالت میں پینترا جو سا بدلا اور آپ نے ہمارے ملک کے ریاستی اداروں پہ اور اپنی سسٹر ایجنسیز پہ انگلیاں اٹھانا شروع کی، اور آپ نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ساری کی ساری لائبلٹی جو ہے وہ ان پہ ٹرانسفر کی، اور آپ نے ان کو جو سا ہے وہ ہمراہی ملزم جو ہے وہ بنانا شروع کیا. آپ فوری طور پر اپنے عہدے سے یا تو استعفیٰ دیں یا اپنی جو سا ہے وہ فوری طور پر اس پوزیشن سے IG پنجاب کو اسٹیپ ڈاؤن کریں. IG جیل خانہ جات اور آپ دونوں جو سا ہے عمران ریاض کے والد کے مطابق جو ایویڈنسز سامنے آئی ہیں انہوں نے آپ کو نامینیٹ کیا ہے، اور نامینیشن جو ہے وہ کل عدالت میں باضابطہ طور پر ان کا بیان جو ہے وہ عدالت میں وہ خود ان کی خواہش ہے. انہوں نے 2 تاریخوں پہلے بھی عدالت نے کہا تھا کہ آپ ان کے ملزم ہیں اور آپ وہ شخص ہے جس نے سہولت کاری کی، اور آپ نے جو ہے آپ کے بیان کے مطابق جو سا جو شہادتیں آئی ہیں وہ دوسرے لوگوں کے آپ کے بیان کے مطابق حوالے کیا. ہم ذاتی طور پر پاکستان کے کسی ریاستی و دفاعی ادارے کو اس کا براہ راست جو سا ہے وہ ذمہ دار نہ سمجھتے ہیں، لیکن IG صاحب کے جو الزامات ہیں، جو IG صاحب چارج شیٹ کر رہے ہیں اپنی سسٹر ایجنسیز کو کہ جب عمران ریاض خان کے گھر جو ہے وہ جب اس کے گھر پولیس نے ریڈ کی اور جو ویڈیو عدالت میں چلی تو IG صاحب نے براہ راست معزز چیف جسٹس کے سامنے جو سا ہے وہ یہ کہا کہ یہ میری سسٹر ایجنسیز کے لوگ ہیں، اور ان ویڈیوز میں اور عمران کی جو جیل میں ویڈیوز ہیں وہ ایک دن بعد یہ تھی کہ پہلے عمران ریاض جب سیالکوٹ ایئرپورٹ پہ تھا تو اس کے گھر میں ریڈ ہو رہی تھی اور IG صاحب کے بیان کے مطابق وہ سسٹر ایجنسیز جو سا ریڈ کر رہی تھی، اور اگلے دن جس وقت عدالت سے عمران ریلیز ہوا تو ایک بندہ اس میں جو کہ کیپ جس نے پہنی ہوئی تھی وہ اور جیل کی جو ویڈیو نکلی وہ مشترکہ آدمی تھا. تو IG صاحب نے سارے کا سارا ملبہ جو ہے اور ذمہ داری پاکستان کی سسٹر ایجنسیز پہ، ریاستی اداروں پہ جو سا ہے وہ ڈالنے کی کوشش، ناکام کوشش جو سا وہ کی ہے. ہم ذاتی طور پر میں ایک دفعہ پھر کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں کسی ریاستی اور دفاعی ادارے کو اس کا براہ راست ذمہ دار نہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم اتنی ضرور آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ IG صاحب کے جو آپ کے الزامات ہیں اس کی وضاحت میں جو سا ہے اپنا پلیز رول پلے کریں. پاکستان کی جتنی بھی ریاستی اور دفاعی ادارے ہیں یا جو اسٹیٹ کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ پاکستان نہیں بلکہ دنیا بھر میں اپنی افیکٹونیس کے لحاظ سے اور اپنی مؤثر کارکردگی کے لحاظ سے نمایاں اور اپنی مثال آپ ہیں. ہم بار بار تعاون کرتے رہے ہیں سب سے اور آج بھی تعاون کر رہے ہیں کہ برائے مہربانی پاکستان کی جو سب سے موسٹ پریمیم ایجنسیز ہیں وہ عمران کی بازیابی کے لیے اس کے ویئر اباؤٹس کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے اپنا رول پلے کریں. لیکن IG صاحب جو اب نامزدگی ان کی ہو گئی ہے، ان کی موجودگی میں عمران ریاض خان کی بازیابی ان کی ناک کے نیچے جب یہ ملزم ہے اور یہ اس کے ذمہ دار ہے، ہماری رائے میں اور پوری فیملی کی رائے میں جو سا یہ انپریسیڈنٹڈ اور انڈسپیوٹڈ فیکٹ ہے، یہ ممکن نہ ہے. لہٰذا ہماری اگر پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ جو سا ہے وہ اگر اپنی بونافائیڈی وہ دکھانا چاہتی ہے کہ ان کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو کہ ہم ذاتی طور پر سمجھتے ہیں کہ پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ عمران ریاض کی تنقید سے اس حد تک جو سا وہ تنگ ہے کہ وہ بھی بڑے ذاتی طور پر ایکسکیوز بھی ابھی وہ ذاتی طور پر انتہائی خوش ہیں اور ان کی بھی کنسنٹ اور بلیسنگ کے بغیر یہ کام اتنی دیر تک IG پنجاب صاحب کر نہیں سکتے. اور آخری تاریخ میں جب IG پنجاب صاحب نے جو سا ہے وہ ایک دفعہ پھر ٹارگٹ کیا اور کہا کہ جی آپ سسٹر ایجنسیز اور سیکٹری داخلہ کو جو سا بلائیں اور سیکٹری ڈیفینس کو بلائیں. IG صاحب آپ کیسے IG ہیں؟ آپ کی انیبلٹی ہے، آپ کی ریکلیس مس کنڈکٹ، آپ کی نیگلیجنسی، آپ کی بینافائڈ انٹینشن، آپ کی ڈائریکٹ انوالومنٹ، یہ ساری چیزیں انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ آپ کے اوپر لائبلٹی جو نظر آپ کو پڑتی نظر آ رہی ہے کہ ایویڈنس آپ کی سب 2 نمبریاں کورٹ میں ہائی لائٹ ہو چکی ہیں. آنریبل کورٹ نے آپ کی حد تک میکسیمم ریسٹرین شو کیا. آپ شروٹنس دکھاتے ہوئے اسمارٹلی جو ہے کوشش کرتے ہیں کورٹ میں چیزوں کو مینوپولیٹ کرنے کی ایڈمنسٹریٹو. یقین کریں ہم آپ کی اور آپ کی ٹیم کے براہ راست جو ہے وہ ایویڈنس ہولڈ کی
کیے ہوئے ہیں. برائے مہربانی ہمارا آپ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. عمران ریاض کی فیملی کی طرف سے ہماری کوئی انٹینشن نہیں ہے آپ کو کرمنل آفینس میں چارج کرا کے پروسیکیوٹ کرنے کی یا آپ کو ٹرائل کر کے سزا دلوانے کی. ایف آئی آر درج کروائی گئی ہے کورٹ کی پروسیڈنگ کی اسپرٹ میں کہ لیگل فریم ورک میں جیٹ بلیک سے گرے میں اور گرے سے وائٹ میں چیزیں کانسٹیٹیوشنل فریم ورک میں لے کے آئی جائیں. برائے مہربانی اس معاملے کو اسی وقت ختم کریں. ہم اپنی جتنے موقف ہیں اپنی جتنی پروسیڈنگ ہے آپ کے خلاف وہ مجبوری میں ہمارا بھائی ہمارا دوست میرا بچپن کا دوست اس کی زندگی اور موت جون سی ہے اس کی کشمکش کا جون سا سوال ہے. ہم سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پوری فیملی جون سا ہے اس کی لائف سیکیورٹی کو جو تھریٹس ہے اور اس کی لبرٹی پہ کسی بھی قیمت پر آئی ریپیٹ کسی بھی قیمت پر جو ہے وہ آپ اس کو کمپرومائز کرا سکیں یا ہمیں جو ہے وہ آپ خاموش کرا سکیں. ہم اپنی جتنی لیگل ریسورسز ہیں پروفیشنل ریسورسز ہیں پرسنل ریسورسز ہیں ہر قسم کے ریسورسز کو ڈبل ٹرپل کر کے اپنے بھائی اور دوست کی جو ہے جان بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے.